أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین، السلام علیکم. آج ہم انشاءاللہ شب قدر کی ایک بہت پیاری خاص دعا پڑھنا سیکھیں گے. شب قدر کی یہ خاص دعا ہے، اسے کثرت سے پڑھنا چاہیے. اللہم انک، اللہم انک عفو کریم، عفو کریم. اللهم انك عفو کریم. اے اللہ، بے شک تو معاف کرنے والا مہربان ہے. تحب العفو، تحب العفو فاعف عني، فاعف عني. تحب العفو فاعف عني. معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، پس مجھے معاف کر دے. يا غفور يا غفور يا غفور، يا غفور يا غفور يا غفور. اللهم إنك عفو كريم، تحب العفو فاعف عني. يا غفور يا غفور يا غفور.